پر نبی لائی نہ یا نماز فرض تھس نہ زکات فرض تھس نہ حج فرض تھس کا بھی شے فرض نہ ہے اگر جنت جو جان جو سردار اگر جنت جو جان جو سردار تو جنت جو جان جو سردار ہو تو صرف قربان چھو گئی نمازی نماز پڑھن دو تو جنت ملے حاجی حج کر دو تو جنت ملے زکات وارو زکات کر دو تو جنت ملے نسل وارو نسل پڑھن دو تو جنت ملے تکبیر وارو تکبیر سوندا رب رحمان راضی تے جنت ملے آسان وارو آسانی نہ کر سوندا خدا راضی تے جنت ملے یار دو تو خیر وارو خیرات کر دو رب رحمان راضی تے جنت ملے اے آئیں جنت تے جو جان کا سبا چلے تو نبوت ان کے گھر کی ہے عدالت ان کے گھر کی ہے شان شاہی ان کے گھر کی ہے شہادت ان کے گھر کی ہے شان شاہی ان کے گھر کی ہے او مسلمانو گناہ کرو نہ گھبراؤ عدالت ان کے گھر کی ہے بھوکو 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 بشرا لینا عادت ان کے گھر کی ہے کہ تو برو کو بخش والے نہ عادت ان کے گھر کی ہے ان کے گھر کی آئی تو برن کے بخش رہنے والوں گھر رہی ہو نہ ہو تو تب یہ کیر ہو میری وفاداری اچھے تھا اچھے کے میں محبوبہ جے بچن کا سبا وفاداری ایڑی دے کے دنیا دے پشتے دے کے من میں کھیتی نہیں ایک بادشاہ ہو انہا اعلان کر آئے کو تمام جو کو مکھے حضرت خواجہ کھیدر جو بیدار کرائے اللہ کے ولی ہے نادیا سبحان ایک مسکین ہو ویلو کھائے پیو ویلو ویہے پیو انہا کے دھرہ والی اچھے سنوہاں بکھا مارو دے پنجہ ہزار ایڈوان سے دے لکھو رکھو تو دے اللہ والے جو رکھو چھے تو دیدار کیا ایڈو کو وظیف ہو لیو ونیو بھلا دے ہی اچھے سے بھلا کو ٹھیکا حالی تا بچے آپ پالے ہو کوئی بٹھو میں دو گئے ہو بادشاہ کے چھے بادشاہ دنیا دا فقیر گھنے ہیڈو وظیف ہو دے ملن دے دے دن نہیں سر دھان دین میں دیدار تھی لو کہ اٹھن دین میں اٹھن رب آ جائے بدو ڈالی ہے تو جمع بادشاہی آئے ہوں گا ہو نہیں تھی باقی میں تو چھتائے کرے تاکہ تک چھتا میں یہ وزی کو پڑھ جا بادشاہی بار نیڈ رفے کئی اتھا دیا پڑھ پڑھا پڑھ پڑھا پڑھ پڑھا مجانا جو کو بھیڑو لگے سو نہ جو لگو سو رب آ چاہ جو انہیں کے تنگے کھڑی جائے بس یہ ریس جے تنگے کھائیں تھا جن سے رڑی جو بچی کھائیں تھا پارے والا کی گد چاہ تو یہاں بڑی گالا ہنہ کے بادشاہ جا نو کر تنگی تھا وہ نہیں رکھا ہے کہ دے بادشاہ جا پور گالا ہے بھائی جے کہ دے تمہا زامن پہنسا دا ہلو تو جے کو بادشاہ جو بودھے تھا کہ بڑے رہا ونی پان جا ونی پار جا بادشاہ وچ آئے ہزار ایمان جے مجمع اچھی گد چاہ بادشاہ کے ہویا پرے وزیر دھنا چاو چاو دے وڈے آباسا وہ ٹرینی جاہی ہے تختہ ہاں آگے انہ کے بیاری بادشاہ چاہیو تا اے وزیرہ دے حالا والے انہ کے کیری سزا دیا ہاں ہزار جو مجموع انہیں وزیرہ چاہیو تا سہی موچی دل تھی چاہے تلوار کھڑو کھڑی کرے نہ جن مٹھی نا تا پتو پبیس تا بادشاہ تا سور کی گیا رہا ہے ایکڑو بری مجنے میں مانو بیٹھو ہو انہیں ہاتھ باتے گھنے چاہے بادشاہ ہاں سے ہاں یہ صحیح تو سبے سے انہیں گت راگ اتا کر تلوارا سے گت راگ اتا کر یہ صحیح تو ہے بادشاہ بری انہیں دے توجہ کو نہ کہے یہ تو مجنے میں گالا ہے
وري بادشاہ بے وزیر کو پچھو بے حال حال ان کے کیڑی صدا دیا ان چو سے مجھے دل تھی چوے ایکڑی تئی تیل جی گرم کرے ان کے سدی چیر کے لائے تو کلا تھی بچے تو تے مجمع میں مہمان بیٹھو مجمع میں اٹھی کرے کہ ہاں بادشاہ سلامت صحیح تو چلے ہاں ہاں صحیح صحیح تو وری بادشاہ تے وزیر کو پچھو تو تو جو خیال چاہے ان چو تے بادشاہ تو بادشاہ تجھے در تو کیترا ہی کھائی ویا تجھے خزانے میں کھوپی کھانے گا ان مسکین جے کہ تجھا 5 روپے کھادا تا تجھے ہن کمی کیڑی آ بادشاہ یم مجھے دل تھی چوے لکھے معاف معاف سبحان اللہ تو مجمع میں جو مانو بیٹھو ان ہاتھ مت گڑی چے صحیح ہاں صحیح ہاں یہ صحیح تو چلے سبحان اللہ ساتھی تو گال یہ صحیح تو چلے بادشاہ تو ہاں ہن کے چھڈ وہ تو چوے تا ان کے وترا گترا کر کے ہاں صحیح تو چوے وہ تو چوے ان کے کوکلا کر تے یہ دل کے صحیح تو چوے ہاں ہن کے چھڈ ان کے ہن کے رائے سبحان اللہ ان کے ہن کے رائے پھر آیا ہے بادشاہ تو سچو ہن چو تے گترا گترا کر ہن چو تے یہ دل میں چلائے ہن چو معاف کر کہاں سے آئی ہے صحیح انہاں چ بادشاہ سلامت جی خواب جو تعبیر تھی دو ائیں گال جو بھی تعبیر تھی دو چنے تما بدھائیں سبحان اللہ مدار تے بادشاہ دے دسی کرے کہ بادشاہ جے کو ہے تو جو وزیر آ جے کو چوے تو تے تلوار میاں مکدی انہاں کے گترا گترا کر یہ ہوا کاسا یہ جو پتر سبحان اللہ او سے ہے تو پتو پتو کے تو چلے تے تے تیل میں سے جیے رکھے لائے کوکلا کر یہ ہوا پکوڑا یہ تے ہے جو نٹو تو جو وزیر بھی تھا جو چلے تو تے انہاں کے معاف کر یہ ہوا صحیح ہے سبحان اللہ ہو رہا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ کاوڑ چھڑے کھلی جو سبحان اللہ یہ ہوا صحیح ہے سید کاوڑ سمجھ میں جاوے مکھے ظاہر کئی ماں اجی تو پانچ پانا کے لکھائیں دعائے سو ظاہر کرائے جے کر تم مکھے ظاہر کرو ماں تو کے ظاہر کرائے سبحان اللہ سبحان اللہ تو ماں بوبے جو بچو فائدہ کا خالی بنا ہی نہ تارے فرما تو تم مکھے ظاہر کرو تو ماں تو کے ظاہر کرائے تو بادشاہ جو ہی دتو تو بھئی کاوڑ سی گل بادشاہ کے بادشاہ جے کر تم مکھے کاوڑ ہن مجو مجو